रिहायशी सहूलत। वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे बजट के हवाले से। नाज़रीन, पंजाब का 2600 अरब से ज़ायद का बजट आज पेश किया जाएगा। कोई नया टैक्स ना लगाने का फैसला किया गया, जबकि तरक्याती प्रोग्राम के लिए 560 अरब रुपए मुख्तस करने की भी तजवीज़ दी गई है। वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब मखदूम हाशिम जवाब वक्त आज माली साल 2021 से 22 का बजट सूबाई असम्बली में मंजूरी के लिए पेश करेंगे। पंजाब असम्बली के इजलास की सदारत स्पीकर चौधरी परवेज इलाही करेंगे। पंजाब असम्बली का इजलास असम्बली की नई इमारत में पेश किया जाएगा। बजट इजलास के मौका पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। बजट इजलास के मौका पर अरकान मेहमानों को असम्बली नहीं बुला सकेंगे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। पंजाब काबीना ने नए माली साल 2021 से 22 के बजट की तजवीज़ की मंजूरी दे दी। काबीना इजलास में सूबा पंजाब के नए माली साल 2021 से 22 की बजट तजवीज़ इत्तफाक़ी राय से मंजूर। काबीना ने ज़मनी बजट माली साल 2020-21 की मंजूरी दे दी। काबीना के इजलास में माली साल 2021 और 20 के बजट के नज़रसानी शुदा तखमीना जात की भी मंजूरी दी गई है। मालियाती बिल 2021 की भी मंजूरी दी गई। पंजाब काबीना ने सूबाई मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफे की मंजूरी दे दी। नाज़रीन, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि विफाक की जानिब से विफाकी बजट में सूबा सिंध को कम हिस्सा दिया गया। हमसे जिन फंड्स का वादा किया गया था उनका आधा भी हिस्सा नहीं मिला। मुराद अली शाह ने मुतालबा किया कि हमारा किसी सूबे से मुकाबला नहीं है, विफाक सबके साथ बराबर का सलूक करे। तफसीलात के मुताबिक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मुराद अली शाह का कहना था कि विफाक ने हदफ से कम टैक्स जमा किया, जबकि हुकूमत रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन के गलत दावे कर रही है। टैक्स कलेक्शन में अगर वाकया ही इजाफा हुआ है तो सूबों को भी जायज फंड्स फराहम किए जाएं। हमारे सिंध बोर्ड की शरह फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से बेहतर है। FBR की टैक्स वसूली 17, जबकि सिंध रेवेन्यू बोर्ड की 21% है। हमें टैक्स वसूली करने के लिए मजीद मौके दिए जाएं। कौमी खबरों से आपको आगाह करते हुए बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने दावा किया कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान की मईशत को तरक्की की शाहराह पर डाल दिया है। ट्विटर पैगाम में फवाद चौधरी का कहना था कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की खटारा बस सवाल की इस कच्ची सड़क पर उतर गई है, जिसके आगे डेड एंड लिखा हुआ है। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि वज़ीर आज़म ने तेल की कीमतों में कमी करके अपोजिशन की गाड़ी के लिए सियासी डीजल का बहरान पैदा कर दिया। मुआवन खुसूसी इत्तलात पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने कहा कि पंजाब का बजट हकीकी अवामी तरक्की और खुशहाली की बुनियाद साबित होगा। बजट में अवामी उमंगों की हकीकी तर्जुमानी नजर आएगी। मुआवन खुसूसी इत्तलात पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने समाजी राबते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा कि झूठी तरक्की के दावेदार नून लीग शहबाज शरीफ की क़यादत में पंजाब को 1200 अरब रुपए कर्जे की दलदल में धंसा गई। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने 2018 में पंजाब की भागदौड़ संभाली तो खजाना खाली था। नून लीग की कर्जों की शक्ल में बिछाई गई बारूदी सुरंगें मईशत को बंद गली की जानिब ले जा रही थीं। फिरदौस आशिक अवान ने मजीद ये भी कहा कि वज़ीर आला पंजाब की क़यादत में मुआशरती तक मेहनत से मईशत की सिमत दुरुस्त हुई। बिलावल
بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ IMF کے ملازموں نے بجٹ تیار کر کے عمران خان کو دیا جسے کسی بھی غور کے بغیر جوں کا توں پیش کر دیا گیا۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے اپنے بیان میں کہا کہ عوام دشمنی کی بنیاد پر بنائے گئے سلیکٹڈ بجٹ کے ہر صفحے پر عوام کے معاشی قتل عام کی ترکیبیں لکھی ہوئی ہیں۔ بلا واسطہ ٹیکس کے بجائے اربوں روپے کے بالواسطہ ٹیکس لگانے کی عمران خان کی چوری پکڑی گئی ہے۔ PTI نے عام آدمی کے استعمال کی ہر شے پر اربوں روپے کا بالواسطہ ٹیکس لگا دیا، جس کے بعد ملک میں مہنگائی کا ایک نیا سونامی آنے والا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے افغان مسئلے کی نوعیت اور حل سے متعلق بتا دیا، ساتھ میں ہی واضح کر دیا کہ جنگ اور مفاہمت ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ اپنے بیان میں وزیر خارجہ نے کہا کہ جدید ترین جنگی ٹیکنالوجی سے بھی امن قائم نہیں کر سکتے۔ افغانستان کا مسئلہ سیاسی نوعیت کا ہے جو صرف مذاکرات سے ہی حل ہو سکتا ہے۔ پاکستان نے افغانستان میں امن کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے۔ شاہ محمود قریشی کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ وزارت خارجہ دوست ممالک سے تعلقات کو مزید وسعت دینے کے لیے کردار ادا کرتی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد سے انسانیت کو تقسیم کیا جا رہا ہے۔ عالمی برادری انتہا پسندی روکنے کے لیے اقدامات کرے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کینیڈین ٹیلی ویژن کو انٹرویو میں کہنا تھا کہ کینیڈا میں پاکستانی خاندان پر حملے کے خلاف سخت ایکشن لینا ہوگا۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کو معاملے کی سنگینی کا احساس ہے، لیکن دیگر عالمی رہنماؤں کی جانب سے مؤثر رد عمل سامنے نہیں آیا۔ وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما خورشید شاہ کے بیٹے کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ خورشید شاہ کی فیملی کے ساتھ جتنی بھی زیادتی ہوئی وہ قابل مذمت ہے۔ ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ فواد چودھری کی منہ سے سندھ میں بلدیاتی ادارے فعال کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ سندھ میں بلدیاتی اداروں نے اپنی مدت مکمل کی ہے اور نئے انتخابات کے لیے کام شروع ہو چکا ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ کیا عمران خان کی حکومت نے پنجاب اور خیبر پختونخوا یا بلوچستان میں بلدیاتی اداروں کو کام کرنے دیا ہے؟ PTI حکومت نے بلدیاتی اداروں کو وقت سے پہلے ہی تحلیل کر دیا۔ پنجاب میں عدالت کے حکم پر بلدیاتی ادارے بحال کیے گئے ہیں۔ ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ گورنر راج کی بات کرنا فواد چودھری کی ذہنی پسماندگی کی علامت ہے۔ PTI حکومت کو آئین، قانون اور جمہوری روایات کا کچھ نہیں پتا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال نے کہا کہ حکومت نے شوگر اسکینڈل میں ملوث من پسند پیاروں کو کلین چٹ دینے کے لیے FIA کے ڈائریکٹر جنرل کو تبدیل کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے احسن اقبال کا کہنا تھا کہ قومی اسمبلی میں بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کو فائدہ دینے کے لیے قانون پاس کیا گیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف PTI کی جانب سے بھارت کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کراچی میں سپریم کورٹ نے اعلیٰ دین پارک سے متصل پویلین اینڈ کلب کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے سماعت کے دوران پیویلین اینڈ کلب اعلیٰ دین پارک کا شاپنگ سینٹر بھی گرانے کا حکم دے دیا ہے۔ عدالت نے حکم دیا کہ پولیس اور رینجرز کی مدد سے تجاوزات کے خاتمے کے لیے فوری کارروائی کی جائے گی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ غیر قانونی طور پر زمین کو کمرشل میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اور رنگی اور گجر نالہ کیس میں سپریم کورٹ نے کراچی میں نالوں کی چوڑائی پر کام شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے متاثرین کی معاوضے اور آپریشن روکنے کی درخواست مسترد کرتے ہوئے نالوں پر حکم امتناع بھی کالعدم قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں روانگی اور گجر نالہ کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ دوران سماعت چیف جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ کراچی پر کینیڈا سے حکمرانی کی جا رہی ہے۔ یونس میمن سندھ کا اصل حکمران ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل صاحب، ہم آپ سے بات کر رہے ہیں، آپ لوگ نالے صاف نہیں کر سکتے، صوبے کیسے چلائیں گے؟ یہاں گورننس نام کی چیز ہی نہیں ہے۔ احتساب عدالت نے پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کی سماعت 8 جولائی تک ملتوی کر دی۔
लाहौर की एहतसाब अदालत में शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस पर समाअत हुई। एहतसाब अदालत के जज असद अली ने रेफरेंस पर समाअत की। शहबाज शरीफ की जानिब से अदालत में हाजिरी से माफ़ी की दरख्वास्त करते हुए मौक़िफ़ अपनाया गया कि कौमी असम्बली में बजट सेशन के बाइस पेश नहीं हो सकता। अदालत की जानिब से कायद हिज़्ब इख्तिलाफ की सदा कबूल कर ली गई। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जावेद लतीफ़ के रियासत मुखालिफ बयानात केस में जमानत मनसूखी के लिए प्रोसिक्यूशन ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया। आपको आगाह करें कि लाहौर हाई कोर्ट में लीगी रहनुमा जावेद लतीफ़ की जमानत मनसूखी के लिए प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई। प्रोसिक्यूटर की जानिब से दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि जावेद लतीफ़ ने रियासती इदारों के खिलाफ तकारीर की। सेशन कोर्ट ने जमानत मंजूरी के हक़ाइक़ के बरक्स फैसला सुनाया है। बुलेटिन में अब कुछ बात करेंगे मुहलिक वायरस के हवाले से। कोरोना वायरस से मजीद 34 अफराद जान की बाजी हार गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 21,723 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीकशुदा केसेस की तादाद 9,42,189 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1019 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 3,44,065, सिंध में 3,28,184, खैबर पख्तूनख्वा में 1,36,074, बलोचिस्तान में 26,232, गिलगित बल्तिस्तान में 5,712, इस्लामाबाद में 19,783, जबकि आज़ाद कश्मीर में अब तक 19,783 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। सिंध हुकूमत ने 15 जून से 6ठी से 8वीं तक की क्लासेस खोलने का फैसला कर लिया। सईद गनी ने कहा कि क्लासेस 15% हाजिरी के साथ खोली जाएंगी। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी ने समाजी राबते की वेबसाइट पर कहा है कि सिंध हुकूमत ने 15 जून से छठी से 8वीं जमात तक की क्लासेस खोलने का फैसला किया। सईद गनी ने कहा कि क्लासेस 50% हाजिरी के साथ खोली जाएंगी। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी ने समाजी राबते की वेबसाइट ट्वीट करते हुए कहा कि स्कूलों के अमले को वैक्सीनेट किया जाएगा। कोरोना केसेस में मजीद बेहतरी पर प्राइमरी क्लासेस 21 जून से शुरू होगी। आपको आगाह करते चले कि वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी ने समाजी राबते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा कि स्कूलों के अमले को वैक्सीनेट किया जाएगा। कोरोना केसेस में मजीद बेहतरी पर प्राइमरी क्लासेस 21 जून से शुरू होगी। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से, जहां पर नवाही गांव में लियाकत अली सरकारी मुलाजिम ने मोहम्मद हनीफ की जमीन पर कब्जा कर लिया। मोहम्मद हनीफ की फैमिली दर बदर की ठोकरें खा रही है। मज़ीद जानते हैं मुजम्मिल नवाब की इस रिपोर्ट में। साहिवाल जहां पर मोहम्मद हनीफ की जमीन पर कब्जा माफिया ने कब्जा कर लिया है। मोहम्मद हनीफ कुछ अरसा पहले खालके हकीकी को जा मिला था। उसकी वफात पा जाने के बाद उसकी फैमिली बेसहारा हो गई थी। साहिवाल के नवाही गांव 139 नोएल में सरकारी मुलाजम लियाकत अली, जो के तहसील ऑफिस में नायब कासद है, लियाकत अली नायब कासद ने मोहम्मद हनीफ की फैमिली को रकबे से बाहर निकाल दिया और रकबा पर कब्जा कर लिया। मोहम्मद हनीफ की बेटी और बेगम दर दर की ठोकरें खा रही हैं। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए बताया कि हमारी कहीं भी सुनवाई नहीं हो रही। जब भी हम अपने रकबे को हासिल करने के लिए किसी दरवाजे सरकारी अदारे का दरवाजा खटखटाते हैं, इंसाफ के लिए जाते हैं, वहां पर ये सरकारी मुलाजम लियाकत अली और इसके बेटे उस मुलाजम को भी खरीद लेते हैं और कार्रवाई बंद करवा देते हैं। मोहम्मद हनीफ की बेगम और बेटी ने वजीर आला पंजाब, IG पंजाब और कमिश्नर साहिवाल से
نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے کہ ہماری زمین ہمیں واپس دلوائی جائے اور ہمیں انصاف دیا جائے۔ رپورٹ آپ نے جانی اور اب رخ کرتے ہیں بہاولپور کا، جہاں پولیس تھانہ صدر کرائم کنٹرول کرنے کے حوالے سے دن رات کوشاں ہے۔ اس وقت وہاں پر موجود ہیں ہمارے بیورو چیف راہیل طاہر، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی راہیل طاہر، آگاہ کیجیے گا، مزید پولیس کا کیا کہنا تھا؟ جی بالکل، اگر جرائم کی بات کی جائے تو بہاولپور صدر کے ایریا میں جو ہے وہ جرائم کی شرح جو ہے وہ کافی کم دکھائی دی ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں بہاولپور میں تھانہ صدر میں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں قائم مقام ایس ایچ او ہیں نعمان یاسین، ان سے جانتے ہیں کیسا دیکھ رہے ہیں جرائم کی شرح کو؟ جی جرائم کی شرح کو ہم جو ریسنٹ دنوں میں دیکھیں، بلکہ سب جو ہیں چند ایام میں کچھ وقت میں آپ نے خود ہی بلکہ یہاں پہ آیا کے کوریج بھی دی کہ جرائم کو ہم نے تھانہ صدر سرکل اور ڈسٹرکٹ پولیس بہاولپور نے ہمارے نئے آنے والے ڈی پی او صاحب جناب فیصل کامران صاحب کی ہدایت پر، ہمارے جو سرکل آفیسر ہیں جناب شاہزیب چاچڑی ایس پی صاحب اور اعظم کلو صاحب کی سربراہی میں جو ٹیمیں تشکیل دی گئی تھی، انہوں نے ان حالیہ وقتوں میں بڑے بہترین کارروائیاں سر انجام دی ہیں۔ اچھا، ہمارا جو سکوپ تھا وہ بڑا وائڈ تھا، ہم نے کرائم اگینسٹ پرسن میں بھی وائڈلی کام کیا، کرائم اگینسٹ پراپرٹی میں ہمارے لیے بہت زیادہ کام کیا اور اچھے کام سر انجام دیے۔ اس کے علاوہ جو ہمارا ایک سوشل لیول ہے منشیات، اس کے خلاف تھانہ صدر اور صدر سرکل بہاولپور نے بہت بڑی کارروائیاں کی ہیں۔ اس میں کوئی چند مرڈر کیسز تھے، وہ آلموسٹ بلائنڈ مرڈر کیسز، تو اس میں جو اسپیشل ٹیمیں جو بہاولپور صدر تھانے کی بنی، انہوں نے بڑا ایفیشینٹلی کام کیا، کوئکلی رسپونڈ کیا، ود ان نو ٹائم، ود ان فیو آورز اوریجنل کلپریٹس کو ٹریس آؤٹ کیا اور ان کو اریسٹ کر کے ہم نے چلانا تھا۔ اچھا، قتل کے مقدمات تو جو ہے وہ ٹریس کیے ہیں، منشیات کتنی پکڑی گئی ہیں؟ منشیات میں بڑے فخر سے ہم کہیں گے کہ منشیات جو ہم نے کام کیا ہے وہ شاید جو روٹین میں تھا جو کم پکڑی جاتی، ہم نے بڑے ڈیلرز کو پکڑا، اس میں ہم نے منشیات میں چرس کو بھی پکڑا ہے۔ منشیات میں ہم نے ایک نیو نشہ جو ہے اس وقت ہمارے کیا ہوتا ہے، جو آئس جو ہے اس میں ہماری نوجوان نسل میں مقبول ہو رہا ہے، اس کو، اور اس کے علاوہ جی ایک روٹین میں نشہ جو بھنگ، ہم نے تقریباً چرس 3 من اور 12 کلو کے گرام کے قریب جو منشیات کا بڑا ڈیلر پکڑا، اسے چرس برآمد ہوئی۔ اس کے بعد ہم نے قریباً 40 لاکھ، آلموسٹ مور دین 40 لاکھ کی جو تھی ہم نے آئس کو کیا ہوتا ہے پکڑا، اور اس میں ہم نے ایف آئی آر رجسٹر کی، اور ہم نے کل ہی آدھا من کے قریب مور دین 20 kg جو بھنگ تھی، ٹھیک ہے نا، وہ جو یہاں پہ بہاولپور سپلائی ہونی تھی آگے، اس کو ہم نے درمیان میں انٹرسیپٹ کیا، پکڑا، ملزم پکڑا، اور ہم نے اس کو بھی چلانا عدالت کیا۔ تو موٹر سائیکل گینگز وغیرہ بھی؟ جی موٹر سائیکل گینگس کو تو ہم بڑا، میں پراؤڈلی کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت جو ہے ہم نے مور دین 40 موٹر سائیکل ریکور کیے ہیں، اور ان کو دے آلریڈی ہینڈیڈ اوور ٹو دیئر اوریجنل جو مالکان ہیں، ان کو ہم نے حوالے کر دیے ہوئے۔ جی، جیسا کہ آپ نے سنا کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ منشیات کی بہت بڑی کھیپ جو ہے وہ پکڑی ہے، 3 من سے زائد جو ہے وہ چرس برآمد کی گئی ہے، 40 لاکھ سے زائد جو آئس ہے، مالیت اس کی آئس جو ہے وہ بھی پکڑی گئی ہیں۔ موٹر سائیکل گینگز کو بھی جو ہے وہ ٹریس کیا گیا ہے، اور 40 موٹر سائیکلز جو ہے وہ اصل مالکان کے حوالے جو ہے وہ کی گئی ہیں۔ ڈی پی او بہاولپور جو ہے وہ کافی متحرک نظر آ رہے ہیں، پورے سرکل میں سرپرائز وزٹ بھی ان کی طرف سے جاری رہتا ہے۔ امید کی جا رہی ہے سول سوسائٹی کی جانب سے بھی یہی امید ہے کہ بہاولپور کے جو نئے تعینات ہونے والے ڈی پی او ہیں وہ بہاولپور میں جرائم کی جو شرح ہے اس میں کمی لانے میں جو ہے وہ اپنا اہم کردار ادا کریں گے۔ جی راہیل طاہر، بے حد شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ دیپالپور کے نواحی علاقے پروین آباد میں چوروں نے محنت کش کے گھر کا صفایا کر دیا۔ نامعلوم چور لاکھوں روپے نقدی، طلائی زیورات اور قیمتی گھریلو سامان چوری کر کے فرار ہو گئے۔ دیپالپور کے نواحی علاقے پروین آباد میں محنت کش محمد حسن رشتہ داروں کے پاس گیا ہوا تھا۔ گھر میں بیوی حلیمہ بچوں کے ہمراہ سو رہی تھی کہ نامعلوم چور دیوار پھیلان کر گھر میں داخل ہو گئے اور کمرے میں موجود 1,50,000 نقدی، طلائی زیورات اور قیمتی گھریلو سامان چوری کر کے فرار ہو گئے۔ پیٹرولنگ پولیس 2 کوٹہ کے سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائی کی گئی، 5 ڈکیت رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیے۔ انچارج پیٹرولنگ پوسٹ 2 کوٹہ نے محرر پوسٹ محمد رمضان کے ہمراہ گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ ایس پی پیٹرولنگ ملتان میڈم ہما نصیب کی ہدایت پر اور ڈی ایس پی پیٹرولنگ وہاڑی عبدالرحیم کی زیر نگرانی سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ کسی اشخاص پوسٹ کے بیٹ ایریا میں نور آئل ملز کے پاس مسلح اسلحہ ڈکیتی کی تیاری کے ارادہ سے کھڑے تھے، جبکہ مشکوک معلوم ہونے پر چیکنگ کے دوران ایک کار، ایک کٹر، ایک چاقو، ایک رائفل، پسٹل
اور اس کے علاوہ بوریاں بھی برآمد کی ہیں۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ملک بھر کے علاقائی خبروں کا۔ محکمہ زراعت توسیع تانلےوالا کے زیر اہتمام ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں صوبائی وزیر زراعت حسین جہانیہ گردیزی نے شرکت کی ہے اور کسان کارڈ بھی تقسیم کیے ہیں۔ اس موقع پر تحصیل زراعت آفیسر فضل الہی بھٹی کے اسٹار ایشیا نیوز سے خصوصی گفتگو۔ ان کا کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں اپنے نمائندے سے۔ جی بالکل، کسانوں کو ریلیف دینے کے لیے آج تانلےوالا میں محکمہ زراعت توسیع تانلےوالا کے زیر اہتمام کسان کارڈ کی تقسیم کی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں صوبائی وزیر زراعت حسین جہانیہ گردیزی نے بھی شرکت کی۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں محکمہ زراعت تانلےوالا کے آفیسر فضل الہی بھٹی صاحب۔ ہم سے جانتے ہیں کہ وہ اس موقع پہ کیا کہنا چاہیں گے۔ سر، آج تقریب کا انعقاد کیا گیا، موجودہ حکومت نے کسان دوستی کا ثبوت دیا، وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پہ آج آپ نے تقریب کا انعقاد کیا۔ اس موقع پہ سر آپ کاشتکاروں کے لیے، کسانوں کے لیے کیا میسج دینا چاہیں؟ سر، بات یہ ہے کہ ہمارا کا پروگرام مکمل تھا کسان کارڈ کے بارے میں۔ کسان کارڈ ایک اتنا بڑا میگا پروجیکٹ ہے کہ جو ماضی میں کچھ وہ پرابلم رہا تھے زمیندار کو سبسڈی لینے کے لیے، وہ سارے اس میں ختم کر دیے گئے ہیں۔ اب ہم چند دنوں تک وہ انشور کریں گے کہ ہماری ہر فرٹیلائزر شاپ پہ، پیسٹی سائڈ شاپ پہ، سیڈ شاپ پہ وہ ایچ بی ایل کی کنیکٹ کی مشین پڑی ہوگی، زمیندار ڈائریکٹ کارڈ سوائپ کر کے اس سے اپنا استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور گورنمنٹ یہ اس پہ بھی کام کر رہی ہے کہ ہم اس کسان کارڈ کو ایز اے پاس بک بھی استعمال کریں، یعنی اب کسان کو بہت سارے ڈاکومنٹیشن سے وہ بچ جائے گا، اس کو سبسڈی ڈائریکٹ براہ راست ملے گی۔ ایون اس کارڈ کو ہم اے ٹی ایم کارڈ کے طور پہ استعمال کر سکیں گے، آئی ڈی کارڈ کے طور پہ استعمال کر سکیں گے، ڈیبٹ کارڈ کے طور پہ استعمال کریں گے اور کریڈٹ کارڈ کے طور پہ استعمال کریں گے، یعنی کارڈ ہر طرح سے۔ اور اس کے علاوہ بھی کچھ ایسی جو ہیں اسکیمیں جو ابھی گورنمنٹ اناؤنس نہیں کر رہی، تو وہ اس طرح کی سبسڈی مطلب اور جو پہلے کبھی ملی نہیں ہے وہ بھی انشاءاللہ اسی پہ ملے گی کسان کارڈ پہ۔ یہاں پہ میرا کویسچن ہے کہ اب تک تحصیل تانلےوالا میں کتنے کسان کارڈ تقسیم ہو چکے ہیں؟ دیکھیے سر، ابھی تو آپ کو پتہ ہے کہ 15 اپریل کو پرائم منسٹر صاحب نے اعلان کیا تھا ملتان میں، تو 18 تاریخ سے ان کا جو ہے سسٹم تھا ایچ بی ایل کے کنیکٹ کا، وہ مطلب ایکٹیو ہوا ہے اس کا سافٹ ویئر۔ تو اب تک تقریباً ہمارے پاس 170-71 کارڈ موصول ہو چکے ہیں، اور ہماری کل جو ہے رجسٹریشن تحصیل تانلےوالا کی وہ 36,000 زمیندار ہے، ان میں سے تقریباً 2450 اس وقت جو ہیں وہ فارمرز وہ کسان کارڈ اپلائی کر چکے ہیں، اور بالکل ترسیل شروع ہو چکی ہے۔ ہم وہ فارمر کو فون کال کرتے ہیں کہ آپ کا کارڈ آ گیا ہے، اس کو ایک میسیج بھی ریسیو ہوتا ہے کہ آئیں اور اپنے دفتر سے ضروری جو ڈاکومنٹیشن جس طرح مثال کے طور پر اس کی وصولی ہے وہ دیں اور اپنا کارڈ لے جائیں۔ جی، خبر شامل کرتے ہیں صادق آباد سے، جہاں کے نواحی علاقہ ایف ایف سی چوک کے قریب سیوریج کے تالاب سے 28 سالہ خاتون کی لاش برآمد ہوئی۔ ریسکیو 1122 نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے THQ اسپتال صادق آباد منتقل کر دی۔ تھانہ احمد پور پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ صادق آباد کے نواحی علاقے FFC چوک کے قریب سیوریج کے گہرے تالاب سے 28 سالہ خاتون کی نعش برآمد ہوئی ہے۔ خاتون کی نعش کو ریسکیو 1122 کی مدد سے نکال لیا گیا اور خاتون کی نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے THQ ہسپتال صادق آباد بھیج دیا گیا۔ خاتون کی شناخت روبینہ زوجہ بلاول کے نام سے ہوئی ہے، جبکہ خاتون کی نعش تالاب سے نکالنے کا آپریشن SHO تھانہ احمد پور لمحہ ملک رشید نائچ کی نگرانی میں کیا گیا ہے۔ اب رک کرتے ہیں دیپالپور کا، وہاں کی صورتحال جانتے ہیں اپنے نمائندے چودھری نیاز احمد سہو سے کہ بجٹ کے حوالے سے دیپالپور کی عوام کا کیا کہنا ہے۔ جی چودھری نیاز احمد سہو، آگاہ کیجیے گا، مزید شہریوں کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، حکومت پاکستان کی جانب سے 2021-22 کا بجٹ جو ہے وہ پیش کر دیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ تیسرا بجٹ پیش کیا گیا ہے۔ اس بجٹ میں عام آدمی کو کیا ریلیف دیا گیا ہے، اس حوالے سے ہم جانتے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ دیپالپور کے شہری موجود ہے، آئیے ہم ان سے جانتے ہیں۔ جی سر، یہ بتائیے گا کہ جو حکومت کی جانب سے یہ تیسرا بجٹ پیش کیا گیا ہے، اس میں عام آدمی کو کیا ریلیف دیا گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں عام آدمی کو ریلیف نہیں ملا۔ عام آدمی کو نہ گاڑیوں سے سروکار ہے، نہ ان کو بینک سے لینا دینا ہے۔ عام آدمی ذرا غریب آدمی کو تو چینی، آٹا، گھی سے میں وزیر عمران خان صاحب سے ریکویسٹ کروں گا
वो चीनी घी दालों पे आटे पे लोगों को रिलीफ दें ताकि गरीब तबका जो है वो इससे खुशहाली में आप वापस आ सके। जी मेरे साथ तो कुछ और भी दीपालपुर के शहरी मौजूद है, आइए हम उनसे जानते हैं। सर ये बताइएगा कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तलीम के हवाले से तकरीबन 92 अरब और सेहत के हवाले से तकरीबन जो है वो 28 अरब रखे गए हैं। ये 22 करोड़ की आबादी है, इसमें ये जो बजट रखा गया है ये इसके लिए काफ़ी है? बहुत शुक्रिया। जितना बजट का आप बता रहे हैं, मेरा ख्याल है कि जो हमारी पाकिस्तान की आबादी है, मेरा ख्याल ज़्यादा से ज़्यादा फ़ी बंदे को 100 रुपये या 80 रुपये तक आएंगे। तो अगर एक साल में 100-80 रुपये में गुजारा हो सकता है तो ये बजट तो बहुत अच्छा है। लेकिन मैं हुकूमत को और हुकूमत के जो ख़ास बंदे उनको ये अपील करना चाहता हूँ कि जब तक गरीब आदमी के किचन के ऊपर ख्याल नहीं किया जाएगा, उसका किचन को चेक नहीं किया जाएगा कि वो किचन किस तरीके से चला रहा है, जिसमें सब्जी, घी, दालें, चीनी वगैरह है जो हर मजदूर आदमी की ज़रूरत है। जब तक ये बजट इस चीज़ पर नहीं बनेगा तो मैं इस हुकूमत को नाकाम समझता हूँ कम से कम। जी बिल्कुल, दीपालपुर के शहरियों का यही कहना था कि जो हुकूमत की जानिब से गाड़ियाँ या विद और जो होल्डिंग टैक्स है इसके हवाले से जो रियायत दी गई है ये गरीब आदमी के लिए ये नहीं है, क्योंकि ये गरीब आदमी की तो पहुंच नहीं है ये खरीदे। गरीब आदमी को घी, आटा, सब्जी, दालें ये चीज़ें जो चाहिए, हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि इन चीज़ों के हवाले से कोई ऐसा रिलीफ दिया जाए ताकि गरीब आदमी जो है वो भी सुख का सांस ले सके। जी गरीब आदमी को रिलीफ दिया जाए। नियाज अहमद आप हमें अपडेट्स दे रहे थे, आपका बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, हुजरा शाह मुकीम में पंजाब हुकूमत के क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान के नारे धरे के धरे रह गए। म्यूनसिपल कमेटी हुजरा शाह मुकीम के अमला की काम से गफलत और लापरवाही के बाइस जगह जगह गंदगी के ढेर लग गए। सिवरेज सिस्टम नाकारा हो गया और गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल हुजरा शाह मुकीम की मेन गली गटरों के गलीज पानी से भर गई। इलाका मुकीम और तालिबात मुख्तलिफ किस्म की मोजी अमराज का शिकार होने लगी हैं। हुजरा शाह मुकीम में म्यूनसिपल कमेटी का अमला शहर में सफाई की सूरत हाल को देखने के बजाय सारा दिन अपने अपने ज़ाती कामों में मसरूफ रहता है। अब आपको बताएं कि आज आलमी ब्लड डोनेशन डे मनाया जा रहा है, जिसका मकसद अक़वाम आलम को खून अतिया करने की तरगीब देना है। इस दिन की अहमियत को उजागर करने के लिए नानकाना साहिब में भी पहचान वेलफेयर सोसाइटी के ज़रिए असर अली अस्पताल में ब्लड कैंप का इनेकाद किया गया। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं चौधरी नसर इकबाल से। जी नसर इकबाल, आगाह कीजिएगा, मज़ीद क्या तफसीलात हैं? आपको आगाह करते चले कि आज आलमी ब्लड डोनेशन डे मनाया जा रहा है, जिसका मकसद अक़वाम आलम को खून अतिया करने की तरगीब देना है। इस दिन की अहमियत को उजागर करने के लिए ननकाना साहब में भी पहचान वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम अली अस्पताल में ब्लड कैंप का इनेकाद भी किया गया है। जी बिल्कुल, आज दुनिया भर में ब्लड डोनेशन डे मनाया जा रहा है। ननकाना साहब में भी पहचान वेलफेयर सोसाइटी अली हॉस्पिटल में एक कैंप का इनेकाद किया गया है। मेरे साथ वो मौजूद हैं पहचान वेलफेयर सोसाइटी के प्रेसिडेंट डॉक्टर आबद। इनसे जानते हैं कि आज के दिन के हवाले से इनका क्या कहना है और इस कैंप की क्या अहमियत है। जी बहुत शुक्रिया। आज का दिन पूरी दुनिया में ब्लड अवेयरनेस के लिए मनाया जा रहा है। हमारी ये कोशिश है कि ननकाना साहब में भी इसकी अवेयरनेस पहुंचाई जाए। पहचान वेलफेयर सोसाइटी के ज़रिए असर एक कैंप लगाया गया जिसमें ये बताया जा रहा है कि ब्लड की अहमियत क्या है। ब्लड देने का मकसद दूसरे इंसान की खिदमत करना है, उसकी मदद करना है, क्योंकि ब्लड किसी भी जगह पे नहीं बनता, ब्लड किसी फैक्ट्री में नहीं बनता। ये एक इंसान दूसरे इंसान को देता है। जब ये एक इंसान दूसरे इंसान को देता है तो अल्लाह ताला राज़ी होता है। इस दिन की अहमियत के हवाले से ये है कि हमने लोगों का ब्लड ग्रुप चेक किया है ताकि बावक्त ज़रूरत फौरी तौर पे उन्हें पता हो कि हमारा ब्लड क्या है और हमने किसको देना है। आज के दिन की अहमियत ये भी है कि हमें चाहिए कि हम दूसरों को भी इस तरफ लेके आएँ, ब्लड दें। ब्लड देने से इंसानी सेहत पे अच्छे असरात पैदा होते हैं। ये नहीं है, ये गलत बात है कि हम कहें कि हम ब्लड देने से कमज़ोर होंगे या कोई बुरा असर होगा या बॉडी कमज़ोर हो जाएगी। ऐसी कोई बात नहीं है। एक नॉर्मल इंसान को, एक तंदुरुस्त इंसान को एक साल में कम से कम एक बार ज़रूर ब्लड देना चाहिए ताकि उसकी अपनी सेहत भी बेहतर रहे और किसी दूसरे इंसान का फ़ायदा भी हो। पहचान वेलफेयर सोसाइटी का भी यही पैगाम है कि खून का अतिया दे ताकि दूसरों की मदद हो। जी आपने सुना, इनका कहना है कि कैंप का इनेकाद जो है इसलिए किया जाता है कि यहाँ पे जो लोग हैं उनका अंदराज किया जाता है ब्लड ग्रुप का और बवक्त ज़रूरत ब्लड मुहैया करने में आसानी हो। और
ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ آج کے دن کے حوالے سے دکھی انسانیت کی خدمت کرنا، جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا. جی بہت شکریہ نظر اقبال تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ کرونا وائرس کے پیش نظر دیگر شہروں کی طرح سرائے مغل کے علاقے میں بھی کرونا ویکسینیشن سینٹر قائم کر دیا گیا ہے اور شہریوں کو ویکسین لگانے کا عمل تیزی سے جاری رکھنا چاہیے. اسی حوالے سے مزید احوال جانتے ہیں اسٹار ایشیا نیوز کے نمائندے محمد سفیان سے. آپ کو آگاہ کریں کہ کرونا وائرس کے پیش نظر دیگر شہروں کی طرح سرائے مغل کے علاقے میں بھی کرونا ویکسین سینٹر قائم کر دیا گیا اور شہریوں کو ویکسین لگانے کا عمل بھی تیزی سے جاری رکھا گیا ہے. اب خبر شامل کرتے ہیں ملگردہ چوک سے، جہاں تھانہ کی حدود میں 40 F4 LD اڈا نوتھے بودلہ میں بلیڈ پر سرے عام جوا کھیلا جا رہا ہے، جبکہ نوجوان نسل کا فیوچر داؤ پر لگ گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ گورنمنٹ ہائی اسکول کے بالکل سامنے سرے عام جوا کھیلا جا رہا ہے. اہل علاقہ کے لوگوں نے کئی دفعہ شکایات بھی کی ہیں کہ ہمارے بچوں کا مستقبل خراب ہو رہا ہے، مگر بے حسی کے انتہا ہے کہ انتظامیہ کے کان پر جوں تک نہیں رینگی اور اہل علاقہ کا انتظامیہ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ ہے. لیاقت پور میں نہری بندش کے خلاف کسانوں کا احتجاج جاری ہے. وافر مقدار میں نہری پانی ہونے کے باوجود نہریں بند کر کے کسانوں کو پریشان کیا جا رہا ہے اور نہریں کھولنے پر محکمہ نہار کے افسران بھاری رشوت ڈیمانڈ کرتے ہیں. کسانوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اکٹھے ہو کر نہری درے کھول دیے اور محکمہ نہار کے خلاف بھرپور نعرے بازی بھی کی. اس وقت ہمارے نمائندے رانا اویس وہاں پر موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. جی رانا اویس، آگاہ کیجیے گا. میں سے یہاں پر پہنچے ہیں. اب یہاں پہ کسانوں کا ایک جمع غفیل ہے، تو یہاں پر میرے پیچھے سراپا احتجاج ہے. ان کا بتانا ہے کہ عرصہ دراز سے جو ہے ان کی جو نہر ہے، ذمہ دار نہر ہے، اس کو محکمہ ایریگیشن کی بدماشی اور من مانیوں کی وجہ سے اس کو بند کیا ہوا ہے. جب نہ کہ یہاں پہ جو فلڈ کے طور پہ کھولی جانے والی جو فلڈ اسکیم کی نہر ہے، اس میں جو ہے یہاں پر پانی جو ہے بڑی تعداد میں اس کو چلا دیا گیا ہے. لیکن افسوس کے ساتھ جو ہے ذمہ داروں کی نہر ہے اس کو بند کیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ان کی جو زمینیں ہیں وہ بنجر ہو رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جانور ہیں وہ بھی پیاس کی وجہ سے مر رہے ہیں. یہاں پر کسان جو ہیں یہاں پر پہنچے ہیں اور انہوں نے اپنی مدد آپ جو ہیں اس پانی کو چلانے کی کوشش کی ہے. میرے ساتھ کسانوں کے کچھ سینئر رہنما ہیں، وہ موجود ہیں. سر بتائیے گا کہ محکمہ ایریگیشن کی بدماشی کو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے بارے میں؟ محکمہ نہر والے بڑے بدماش بنے پے ਆ ਜੀ. ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਬੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਫਲੱਡ ਸਕੀਮ ਦੇ ਨਹਿਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ. ਜਿਹੜੀ ਸਾਲਾਨਾ ਸਾਡੀ ਮੁਸ਼ਤਕਿਲ ਨਹਿਰ ਆ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਥੱਲੇ ਵਾਲਾ ਉਹ ਵੀ ਕੌੜਾ ਆ. ਸਾਡੇ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੇ, ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਉਹ ਪਿਆਸੇ ਮਰਦੇ ਆ. ਫਸਲਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁੱਕਣੀਆਂ ਉਹ ਹੀ ਸੁੱਕਣੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸੁੱਕਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਦੀ ਫਸਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਕੀ ਕਰੇਗਾ? ਮਰਨੇ ਤੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਅਖੀਰ ਨੱਕ ਤੱਕ ਆ ਕਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਹੈੱਡ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਔਰ ਆਪਣੀ ਮਦਦ ਆਪ ਦੇ ਤਹਿਤ ਪਾਣੀ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਫਲੱਡ ਸਕੀਮ ਦੀ ਨਹਿਰ ਵੀ ਫੁੱਲ ਚੱਲਣ ਰਹੀ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਵੀ ਚਲਾ ਲਈ ਆ. ਇਹ ਹੈ ਨੇ ਸਾਡਾ ਐਰੀਗੇਸ਼ਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ. ਇਹ ਐਰੀਗੇਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦੇ ਆ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਫਲੱਡ ਸਕੀਮ ਦੀਆਂ ਨਹਿਰਾਂ ਹੈ ਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਲਏ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ. ਸਾਨੂੰ ਕਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੋਗੇ ਜੇ ਨਹਿਰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਨਹਿਰ ਸੀਲ ਮੋਗੇ ਸੀਲ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ. ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ, ਸਾਡੇ ਮੋਗੇ ਸੀਲ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਇਹ ਪਾਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਗਿਆ. ਉਹ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਮੋਗੇ ਸੀਲ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਪਾਣੀ ਆਪੇ ਹੀ ਆਉਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ. ٹھیک، ہمارے جو ہیں موگے وہ بند کیے ہوتے ہیں لیکن جو پیسوں کی حبس کی وجہ سے یہ سب. رانا اویس اپڈیٹس کے لیے بے حد شکریہ. ناظرین، خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ گوجا کے سب سے معروف THQ اسپتال میں سہولیات کا فقدان، سیکیورٹی نہ ہونے کی وجہ سے مریضوں اور شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. شدید گرمی میں ٹھنڈے پانی کا بھی کوئی قادر خواہ انتظام نہیں. گوجرا کا سب سے پرانا اور سب سے بڑا تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں سہولیات کا فقدان. اسپتال میں سیکیورٹی نہ ہونے سے مریضوں اور شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. اب آپ کو بتائیں کہ ساہیوال سے جہاں پر زمزم ٹاؤن کے مالک عوام کے لیے وبال جان بن گئے، غریب طبقے کو بھی نہ بخشا. آپ کو آگاہ کریں کہ ساہیوال کے علاقے زمزم ٹاؤن بنیادی سہولیات سے محروم. عوام کو بنیادی سہولیات نہ دینے کی وجہ سے ٹاؤن کے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. عرصہ 13 سال گزرنے کے باوجود عوام سہولیات سے محروم. زمزم ٹاؤن کے مالک شیخ سجاد نامی شخص کی گنڈا گردی، ان کے شرپسند چیلے سرگرم عمل عوام سے تعاون کے بجائے سنگین نتائج کی دھمکیاں دے رہے ہیں.
इंतहाई अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं कंदकोट से, जहां पर डाकुओं ने पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में एक एहलकार शहीद और 2 एहलकार जख्मी हो गए। पुलिस की जवाबी फायरिंग से मुल्जिमान फरार हो गए। गौसपुरा थाने की हदूद इंडस हाईवे के मकाम पर मुल्जिमान का बुलजिलाना हमला, कश्मोर पुलिस पर दोनारे गश्त, जदीद असलहा से फायरिंग के दौरान पीसी सज्जाद अली शहीद हो गए, जिनकी नमाज जनाजा आज सुबह 9 बजे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर कंदकोट में अदा की जाएगी। तांदरियावाला में वेटरनरी डॉक्टर फैसल नियाज ने ज़िबा खाना में लाग़िर और बीमार जानवर ज़िबा करने की कोशिश को नाकाम बना दिया, गोश्त को नहर में फेंकवा दिया। आपको आगाह करें कि अजीम नामी कसाब स्लाटर हाउस में बीमार और लाग़िर जानवर ज़िबा करने के लिए आया, तो जानवर बीमार होने पर डॉक्टर फैसल नियाज ने गोश्त को कब्जे में लेकर नहर में फेंकवा दिया। सिटी पुलिस ऑफिसर सरफराज अहमद फल्की के अहकामात के पेश नज़र पुलिस का सोशल मीडिया पर असले की नुमाइश करने वाले मुल्जिमान के खिलाफ क्रैकडाउन। थाना कोट लधिया पुलिस ने टिकटॉक पर असला की नुमाइश करने वाले 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान के कब्जे से 3 अदद जदीद राइफल्स भी बरामद कर ली। पुलिस ब्लड डोनेशन कैंप पुलिस लाइन टोबा में वर्ल्ड बैंक ब्लड डोनर के मौका पर पुलिस अफसरान मुलाजमीन की जानिब से थैलेसीमिया, कैंसर और हीमोफीलिया के मरीजों के लिए खून के एहतियात दिए गए। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब जनाब इनाम गनी के हुक्म पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना उमर फारूक की खुसूसी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन टोबा में खून के एहतियात के आलमी दिन के मौके पर थैलेसीमिया, कैंसर और इसके मुतालिक मोजी मरीजों में खून के एहतियात जमा करने के लिए सिंधिस फाउंडेशन की जानिब से कैंप लगाया गया। मीरपुर माथेलो कौमी शाहराह पर मुसाफिर कोच और ट्रक में तसादम हुआ, एक शख्स जाँ बहक, 17 मुसाफिर जख्मी हुए। मीरपुर माथेलो कौमी शाहराह काजी नहर के मकाम पर कराची से लाहौर जाने वाली मुसाफिर कोच और ट्रक में तसादम हो गया। हादसे में एक शख्स जाँ बहक जबकि 17 मुसाफिर शदीद जख्मी हो गए। कंदकोट शहीद पुलिस एहलकार सज्जाद अली की नमाज जनाजा पुलिस एजाज के साथ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर कंदकोट में अदा कर दी गई। रात देर को पुलिस स्टेशन घोसपुर की हुदूद इंडस हाईवे के करीब दौरान गश्त मुल्जिमान की फायरिंग से शहीद होने वाले पुलिस एहलकार सज्जाद अली की नमाज जनाजा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर कंदकोट में अदा कर दी गई। आपको आगाह करें कि इलाहाबाद छांगा मांगा गैंग आइसक्रीम फैक्ट्री के मालिक के बेटे की खातून वर्कर को हिरासा करने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। आपको बताएं कि गैंग आइसक्रीम फैक्ट्री छांगा मांगा के मालिक मली मंजूर के बेटे मलिक आमिर की मेल वर्कर्स के सामने खातून को हिरासा करने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। शाहदरा डीआईजी इन्वेस्टिगेशन लाहौर शारिक जमाल खान की हिदायत पर जराइम पेश अफराद के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। आपको आगाह करें कि डकैती और चोरी की वारदातों में मुलव्विस गुद्दू गैंग के 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए। एसपी इन्वेस्टिगेशन का यह दावा है कि शाहदरा गिरफ्तार मुल्जिमान से लाखों रुपए मालियत के 10 मोबाइल फोन, नकदी और दीगर कीमती सामान, नाजायज असलहा बरामद कर लिया है। अब बात करेंगे पसरूर के, जहां पर हुकूमत के अहकामात के तहत टाइफाइड बुखार से बचाव के लिए हिफाजती टीका लगाने की मुहिम का आगाज हो गया। महकमा सेहत की टीमों की जानिब से घर घर जाकर हिफाजती टीके लगाने का अमल जारी है। टाइफाइड बुखार से बचाव के लिए महकमा सेहत की जानिब से मुहिम शुरू कर दी गई है। मुहिम के दौरान 9 माह से 15 साल तक के बच्चों को टाइफाइड बुखार से बचाव के लिए हिफाजती टीके लगाए जाएंगे। जैकबाबाद शहर में अमन अमान की बिगड़ती सूरत हाल पर सब्जी मंडी के व्यापारियों का एहतजाजी मुजाहरा, पुलिस के खिलाफ सख्त नारेबाजी की गई। मार्केट कमेटी के चेयरमैन हाजी मोहम्मद हसन लाशारी की क़यादत में सब्जी मंडी से एहतजाजी रैली निकाली गई। शुरका ने प्रेस क्लब पहुंचकर एहतजाज करते हुए पुलिस के खिलाफ नारेबाजी भी की। चिश्तिया में शहर और गिरदोनवा के इलाकों में होने वाली बारिश ने जल थल एक कर दिया। गली मोहल्लों में खड़ा पानी नदी नालों का मंजर पेश करने लगा। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अकमल ने म्यूनिसिपल कमेटी के अमले और मशीनरी के जरिए निकासी आब का अमल शुरू कर दिया।